السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. میرے محترم بھائیو، دوستو، بہنوں، بچوں، بچیوں اور تمام امت مسلمہ اور خاص طور پر اہل پاکستان، ہم سب کے لیے مبارک موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کے استقبال کے لیے اللہ نے ہمیں مہلت دی، ہم زندہ ہیں، اور اللہ کرے کہ رمضان سب کو نصیب ہو. رمضان ایک خاص مہینہ ہے جو اللہ کی رحمتوں کو لینے کا ہے. اللہ تعالیٰ کا عرش پہلے آسمان پر آ جاتا ہے، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. یہ پہلے کسی امت کے لیے نہیں تھا. ان کا روزہ مشقت والا تھا، افطاری سے افطاری. ہمارا روزہ اس کے مقابلے میں بہت آسان ہے، سحری بھی افطاری بھی. ان کی نماز تراویح نہیں تھی، ہماری نماز تراویح ہے قرآن سننے کے لیے، قرآن کو زندہ رکھنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے 24 گھنٹے دن رات، یہ اعلان ہوتا ہے، هل من مستغفر فاغفر له، هل من تائب فاتوب عليه، هل من سائل فاعطيه. یہ تین آوازیں 24 گھنٹے چلتی ہیں آسمانوں پر. کوئی ہے معافی مانگنے والا، میں اسے معاف کروں. کوئی ہے توبہ کرنے والا، میں اس کی توبہ کو قبول کروں. کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں. اور پھر ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے، یا باغ الخیر اقبل، اے نیکی کے چاہنے والے زور لگا، آگے بڑھا. اور دوسرا فرشتہ اعلان کرتا ہے، یا باغ الشر ادبر، اے گناہوں میں ڈوبے ہوئے انسان واپس آ جا، اللہ کی چھاؤں میں آ جا، اللہ کی رحمت میں آ جا، اللہ کی بخشش کی چادر میں اپنے آپ کو چھپا لے. اور اس میں فرض 70 فرض کے برابر ہو جاتا ہے، نفل فرض کے برابر ہو جاتا ہے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کا فرمان ہے کہ کوئی شخص ایک فرض روزہ چھوڑ دے، پھر اس کی قضاء میں قیامت تک عملی نفلی روزے رکھتا رہے تو اس ایک فرض کو نہیں پہنچ سکتا. تو سارے دوستوں سے درخواست ہے کہ روزے کا اہتمام فرمائیں اور اللہ کی رحمت کو لوٹ لیں. اور میں ایک حدیث سناتا ہوں کہ میرے نبی نے کس طرح رمضان کا استقبال کیا. آپ ممبر پر تشریف لائے، خصوصی طور پر جمع کیا، یا جمعہ کا خطبہ تھا تو آپ خطبہ بیٹھ کے نہیں دیتے تھے، کھڑے ہو کے دیتے تھے، چونکہ آپ کا خطبہ مختصر ہوتا تھا. تو آپ نے فرمایا، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، وہ کون آ رہا ہے. مفہوم ہے، لفظی ترجمانی مفہوم اتر. انہوں نے کہا، وہ کون آ رہا ہے اور تم کس کی طرف جا رہے ہو. سب یوں یوں ہو گئے. پھر آپ نے کہا، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، وہ کون آ رہا ہے اور تم کس کی طرف جا رہے ہو. سارے صحابہ میں ہلچل مچ گئی. تیسری دفعہ، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، وہ کون آ رہا ہے، کس کی طرف جا رہے ہو. سارے پیچھے مڑ مڑ کے دیکھیں، پیچھے تو کوئی بھی نہیں، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے علیہ السلام. انہوں نے فرمایا، یا رسول اللہ، اوحی النزل، یا رسول اللہ کوئی وحی آئی ہے؟ آپ نے فرمایا، لا، کن نہیں. اعدو حضر، اللہ نے آپ کو آنکھ دی ہے دیکھنے والی، تو کیا کوئی دشمن مدینے کی طرف آ رہا ہے اور آپ نے دیکھ لیا ہے اور وہ ہم پر حملہ کرنے آ رہا ہے، ہم تیاری کریں؟ آپ نے کہا، لا، نہیں، یہ بھی نہیں. تو انہوں نے پوچھا، بھائی یا رسول اللہ کون آ رہا ہے؟ تو آپ نے کہا، رمضان آ رہا ہے. سبحان اللہ،
کیا خوبصورت انداز تھا متوجہ کرنے کا عظمت بٹھانے کا حمد بٹھانے کا کہ رمضان آ رہا ہے پھر آپ نے اس کے فضائل سنائے کہ اس میں جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں اور جنت کی حوریں اللہ سے دعا کرتی ہیں یا اللہ اس رمضان میں اپنے نیک بندوں میں ہمارے شوہر ہمارے لئے منتخب فرما اور ان کے ذریعے ہماری آنکھیں ٹھنڈی فرما اور جہنم کے سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں شیطان قید ہو جاتا ہے اور اس رمضان کا مطلب ہے جلنا رمضان یرمز جلنا سارے مہینوں کے نام عربوں نے رکھے محرم صفر ربیع الاول ربیع الثانی سے لے کر آخر تک رمضان کا نام اللہ نے قرآن میں لکھا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن کہ یہ عرشوں پر اس مہینے کا نام تھا وہ رمضان تو اس مہینے کے نام اور روزے میں کیا مطابقت ہے ان میں جوڑ کیا ہے کہ رمضان جل جانا اس میں جب کوئی روزہ رکھنے والا روزہ رکھنے والی جب روزے رکھتا جاتا ہے تو اس کے گناہ پچھلے سال کے جلتے جاتے ہیں جلتے جاتے ہیں جلتے جاتے ہیں یہاں تک اللہ جیسے لوہے کو صاف کیا جاتا ہے آگ سے اور دھاتوں کو صاف کیا جاتا ہے آگ سے اور ظاہری میل کو صاف کیا جاتا ہے پانی سے تو پورے سال میں جو گندگیاں ہمارے اندر گھس جاتی ہیں کبھی حسد کبھی بغض کبھی کینہ کبھی کچھ کبھی کچھ تو اللہ تعالیٰ اس کو اندر سے کھینچ کے باہر نکال کے صاف کر دیتا ہے اور عید کی رات کہتا ہے کہ فرشتوں سے جن مزدوروں نے مزدوری پوری کر دی ہو تو اس کا کیا اس کے ساتھ کیا ہونا چاہیے تو سب نے عرض کیا اس کو مزدوری ملنی چاہیے تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم گواہ رہو میرے بندوں نے دن میں روزہ رکھا رات کو قیام کیا اور میرا قرآن سنا میں اس مزدوری کے بدلے ان کے سارے گناہ معاف کرتا ہوں تو میری درخواست ہے تمام بہن بھائیوں سے کہ ہم اس کی تیاری کریں ایک تیاری ہوتی ہے ظاہری جو ہم چیزیں اکٹھی کرتے ہیں ایک تیاری وہ ہے جس کے بغیر ہمارا روزہ قبول نہیں ہوگا میرے نبی کا فرمان ہے چار آدمی ایسے ہیں جن کی لیلۃ القدر میں بھی بخشش نہیں ہوتی تو رمضان کی باقی راتیں تو اس سے ادنا ہیں کہ چار اگر قسم کے گناہ چاروں کسی میں ہوں یا ایک کسی میں ہو بخشش نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ توبہ نہیں کرے گا تو اس کا روزہ اس سے معافی نہیں دلا سکے گا توبہ کرنے پر تو کفر معاف ہو جاتا ہے توبہ کرنے پر تو شرک معاف ہو جاتا ہے ہر بڑے سے بڑا گناہ معاف ہو جاتا ہے اور اللہ کی رحمت کا بتاؤں میرے نبی کا فرمان ہے ما اصر من استغفر وان عاد فی اليوم سبعین مرتن چند دن پہلے ایک نوجوان نے مجھے فون کیا مولانا بڑی توبہ کرتا ہوں پھر گناہ ہو جاتا ہے 10-15 دن سے اوپر نہیں گزرتا ہے پھر گناہ ہو جاتا ہے پھر توبہ کرتا ہوں تو یہ توبہ کا مذاق ہے میری بخشش نہیں ہوگی دوڑ دوڑ رونے لگا ٹیلی فون پر تو جب تھوڑا اس کے آنسو روکے تو میں نے اس کا بیٹا تو میں ایک حدیث سناتا ہوں کہ میرے نبی کا فرمان ہے جو دن میں 70 دفعہ توبہ توڑے اور 70 سے مراد 10-7-70 نہیں عربی میں 70 سے مراد ہوتا بے شمار میرے نبی نے فرمایا کہ جو دن میں 70 دفعہ توبہ توڑے اور پھر توبہ کر لے سچے دل کے ساتھ تو میرے رب کی نظروں میں وہ محبوب ہے وہ اس کا پیارا ہے چاہے وہ بار بار توبہ توڑتا ہے لیکن اس کے بعد وہ روتا ہے معافی مانگتا ہے اور آخری سانس تک اللہ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے باب التوبۃ مفتوح ما لم یغرغر جب تک گلے کا وہ گھنگرو بند نہیں ہوتا اس وقت تک اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ کے لیے دروازہ کھول کے بیٹھا ہوتا ہے موت نظر آنے لگے پھر کہے یا اللہ میری توبہ تو وہ قبول نہیں ہے لیکن اس سے ایک منٹ پہلے اسے پتہ نہ ہو وہ توبہ کر لے تو اللہ اس کی توبہ معاف کرتا ہے میں ایک دفعہ جماعت میں گیا نواب شاہ تو ایک گھر میں بڑے وڈیروں کو اکٹھا کیا
تو آخر میں میں توبہ کراتا ہوں کہو یا اللہ میری توبہ یا اللہ میری توبہ یا اللہ میری توبہ تو اس میں ایک وڈیرا صاحب تھے بڑی بڑی موچھیں تھیں بڑا ہیوی ویٹ ان کی آواز سب سے بلند تھی یا اللہ میری توبہ یا اللہ میری توبہ یا اللہ میری اور ساتھ رو رہے تھے زار و قطار واہ میرے رب یہ بیان تھا ظہر سے پہلے وہ گھر گئے ہیں اور رات کو ان کو ہارٹ اٹیک ہوا اور ان کا انتقال ہو گیا ساری زندگی نافرمانی میں تھی مجھے لوگوں نے بتایا کہ وہ بڑے کوئی اچھا زندگی کا رخ نہیں تھا لیکن میں یقین سے کہتا ہوں کہ اس دن کی ان کی توبہ نے ان کو اللہ کی بارگاہ میں محبوب بنا دیا مقرب بنا دیا تو میں صرف چار باتیں ہیں میرے بھائی بہنوں ایک ہے مدمن خمرن جو مستقل شرابی ہو اور شراب کا عادی ہو اس کی رمضان کے روزے سے بخشش نہیں ہوتی عاقل والدیہ جو والدین کو پرزے پرزے کر دے والدین کا اونچا بول کبھی کبھی بولا جاتا ہے کبھی بدتمیزی ہو جاتی ہے اس کو نافرمانی نہیں کہتے جو اپنے والدین کے دل کے ٹکڑے ٹکڑے آگ پھاڑنے کو کہتے ہیں یا اللہ تعالی نے اللہ کے نبی نے نافرمانی کا لفظ استعمال نہیں کیا بلکہ حقوق حقوق کا مطلب کسی چیز کو پھاڑ کے پرزے پرزے کر دینا تو جو ماں باپ کو اتنا زخمی کرے اتنا زخمی کرے کہ ان کی آہیں نکلیں ان کے آنسو نکلیں اس کی بھی بخشش نہیں ہوگی تیسرا جو قاطع الرحم جو رشتہ داروں سے لڑتا رہتا ہو کسی سے نہ بنا کے رکھے نہ بھائی سے نہ بہنوں سے نہ چاچے سے نہ مامے سے ماں اور باپ کی طرف سے جتنے رشتے ہیں وہ رشتے ذوی الارحام کہلاتے ہیں جو ان رشتوں کو توڑتا ہے اور ان سے لڑتا بھڑتا ہے اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتا ہے یہ سب گند ہے یہ سب ایسے ہیں ایک اس کی بخشش نہیں ہوتی اور چوتھا ہے المشاحن جو دل میں کسی کے لیے بغض پالتا ہو نفرت رکھتا ہو حسد رکھتا ہو المشاہن کا لفظ ان ساری چیزوں پر ہے تو میرے بھائی بہنوں اس میں جو چیز سب سے زیادہ عام ہے نا وہ آخری ہے ہر آدمی شرابی نہیں ہے اللہ کا فضل ہے کروڑوں مسلمانوں نے کبھی شراب کو دیکھا بھی نہیں ہے ہر آدمی ماں باپ کا نافرمان نہیں ہے ہر آدمی اپنے رشتہ داروں سے لڑا ہوا نہیں ہے لیکن ہر آدمی اپنے دل میں کسی نہ کسی کا بغض پالے بیٹھا ہے کسی نہ کسی کی نفرت لیے بیٹھا ہے کسی نہ کسی کا حسد لیے بیٹھا ہے کسی پر غصہ لیے بیٹھا ہے یہ چونکہ انسان کی فطرت ہے کہ وہ منفی چیزوں کی طرف جلدی جاتا ہے نیگیٹیویٹی کی طرف ایسے جاتا ہے جیسے پانی اوپر سے نیچے اور پازیٹیو چیزوں کی طرف جانا مشکل ہوتا ہے جیسے نیچے سے اوپر جانا تو اس میں پھر آدمی پھسل جاتا ہے ایک اس ہمارے سوشل میڈیا نے اس طرح نفرت پھیلا دی ہے جھوٹی باتیں کر کے جھوٹے عنوان لگا کر تو میری گزارش ہے سارے بہن بھائیوں سے ہم رمضان کی تیاری کریں کیا تیاری کریں ہم اللہ نہ کرے کوئی شرابی ہو کوئی ہے تو اللہ کے واسطے توبہ کر لے اللہ نہ کرے کہ کوئی ماں باپ کا نافرمان ہو ہیں بہت سے ہیں کوئی ہیں تو وہ توبہ کر لیں اللہ نہ کرے کوئی رشتہ داروں سے لڑتا رہتا ہو کوئی ہے تو وہ توبہ کر لیں میرا رب نہ کرے کہ ہمارے دلوں میں میل ہو ہم اپنی میل کو صاف کر لیں میرے نبی نے فرمایا کہ اے میرے بیٹے انس میری ایک عظیم الشان سنت ہے میں شارٹ کٹ کر کے بتا رہا ہوں اگر تو اس پہ قابو پا گیا تو تو جنت میں میرا ساتھی بن جائے گا اور وہ یہ ہے کہ اس دل کو پوری دنیا کے انسانوں کے کھوٹ سے پاک کرتا ہے لیس فی قلبک غش لاحد ففعل تو اس آخری مضمون پر میں گزارش کرتا ہوں اپنی بات بھی ختم کرتا ہوں کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کر چونکہ ہمارا ملک تقسیم ہے بہت سے طبقات میں مذہب کے نام پر بھی بے شمار طبقات ہیں اور نفرت سے بھرے ہوئے ہیں سیاست کے نام پر بے شمار طبقات ہیں نفرت سے بھرے ہوئے ہیں قوم کے نام پر زبان کے نام پر اور
بہمی آپس کی رنجشوں کے نام پر چھوٹی چھوٹی باتوں پر پورا پاکستان پھرا ہوں اور کئی دفعہ پھرا ہوں ہمارے دل بہت زیادہ گند سے بھرے ہوئے ہیں تو میں سب کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں بھائیو اپنے دلوں کو صاف کرو سب کو معاف کرو میں سب سے پہلے سارے سامعین سے معافی مانگتا ہوں کہ اگر میری وجہ سے کسی میرے بھائی بہن کا دل دکھا ہو چونکہ بولنے والا نبی نہیں ہوتا بولنے والا انسان ہوتا ہے اور کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ وہ خطا نہ کرے یہ ناممکن ہے صرف وحی کی صفت ہے خطا سے پاک ہے باقی بڑی سے بڑی کتاب ہو لکھنے والے یا بولنے والے کی زبان ہو اس سے خطا قبول نکلتا ہے ہمیں اس کی اچھی تاویل کرنی چاہیے بہرحال میری وجہ سے اگر کسی کا دل دکھا ہے تو چونکہ کل ہو سکتا ہے روزہ ہو جائے ورنہ پرسوں کا تو انشاءاللہ یقینی ہے تو مجھے آپ سب اللہ کے لیے معاف فرما دیں میں نہیں چاہتا ہوں کہ میری وجہ سے میرے کسی مسلمان بھائی بہن کے دل میں کدورت ہو اور میں اس کا سبب بنوں تو میں سب سے معافی مانگتا ہوں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں اور آپ سے دعا کا طلبگار ہوں چونکہ میں ہر وقت بولتا ہوں میری بات اللہ تعالیٰ لوگوں تک پہنچاتا ہے تو اس میں اونچ نیچ بھی ہو جاتی ہے غلط بھی ہو جاتا ہے صحیح بھی ہو جاتا ہے تو اس لیے سب سے پہلے میں اپنی طرف سے معافی مانگتا ہوں اور میں آپ سے کہتا ہوں سب کو معاف کر دیں وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑا اس نے مجھے کھانے پہ نہیں بلایا بول چال بند ہو گئی اس نے مجھے سلام نہیں کیا بول چال بند ہو گئی اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہماری لڑائیاں چل رہی ہیں اس نے ہمیں رشتہ نہیں دیا بول چال بند ہو گئی تو بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جس پر لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں نفرتیں شروع ہو جاتی ہیں تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ہم روزے کا اہتمام کریں تراویح کا اہتمام کریں رمضان میں قرآن اترا اور رمضان کی سب سے بڑی عبادت قرآن کی تلاوت ہے سارے ذکر اذکار سوائے جو سنت اذکار ہیں وہ کر کے بس سارا دن آپ قرآن پڑھیں میرے ایک دوست ہیں میرے ساتھی تھے رائمن میں مولوی ثناء اللہ صاحب وہ رمضان میں ایک دن میں قرآن ختم کرتے ہیں اب بیمار ہو گئے ہیں تو تین دن میں کرتے ہیں ان کا سارے سال کا معمول ہے تین دن میں قرآن ختم کرتے تھے اب کافی بیمار ہیں اب پتہ نہیں ان کی کیا صورت حال ہے بنگلہ دیش میں ہوتے ہیں لیکن ان کا عام معمول تھا زیادہ سے زیادہ ایک ہفتہ قرآن ختم تو ہم باقی نفلی عبادات اشراق ہے اوابین ہے چاشت ہے سارا کچھ کریں لیکن ایک تراویح کا اہتمام کریں کہ ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے اور ایک قرآن کی تلاوت کا اہتمام کریں جھوٹ نہ بولیں غیبت نہ کریں حسد نہ کریں بغض نہ رکھیں ماں باپ سے ناراضگی نہ ہو شراب سے دوری ہو یہ چند چیزیں ہیں اور اس وقت ہم ایک بڑی مشکل سے گزر رہے ہیں جو کہ ایک وبائی مرض کی شکل میں پوری دنیا پہ چھا گئی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ایک ذرے کے سبھی چھوٹے جراثیم کے ذریعے اللہ نے پوری کائنات کو ہلا کے دکھا دیا ہے کہ رب السماوات والارض فاصبر لعبادته هل تعلم له سمیا کیا چیلنج ہے اس لفظ میں اللہ کہتا ہے کوئی تیرے رب کے مقابلے میں آنے والا ہے سبحان اللہ تو اللہ نے طاقتوں کو جھکا دیا اور ان کے ناک زمین پہ رگڑوا دیے تو اس وقت نہ ہمارے مالدار لوگ تکلیف اٹھا رہے ہیں کئی میرے دوستوں نے بتایا کہ اربوں روپے کا مال تیار کیا چونکہ ہمارا سیزن تھا اور وہ سٹاک ہو گیا سارا پیسہ اس میں پڑا ہوا ہے خریدار کوئی نہیں ہے ادھار بھی کوئی نہیں لیتا ہے تو سب سے زیادہ جو متاثر ہیں وہ ہمارے غریب لوگ دہاڑی دار اور روزانہ کی محنت کرنے والے ریڑی والے چھابڑی والے سائیکل پہ پھیری لگانے والے اور اپنی کدال لے کر چوک میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ کوئی کام پر لے جائے تو میں ہاتھ جوڑتا ہوں اپنی زکات جتنی آپ نکال سکتے ہیں ان غریبوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان کے گھروں تک پہنچائیں چونکہ ایک لاک ڈاؤن کی شکل بنی ہوئی ہے تو احتیاط سے چلنا پھرنے کی تو اجازت ہے گورنمنٹ نے دی ہوئی ہے
تو میری درخواست ہے کہ اس وقت زکاة کا سب سے زیادہ حقدار وہ طبقہ ہے جن کے گھر میں فاقے ہیں اور چولے نہیں جل رہے چونکہ روز کی تازہ کھاتے تھے اس وقت ہمارے غریب بہن بھائی وہ سب سے زیادہ آپ کی زکاة کے حقدار ہیں کھول دو اپنے تجوریوں کے دروازے وہ اللہ کے نام پہ دو اس وقت آپ کی زکاة صدقات خیرات ساری کی ساری ان کو جاتی کھانے بنا بنا کے بھیجو روشن کے پیکٹ بنا کے بھیجو یہ اس وقت آپ کی نوافل سے بھی بڑی عبادت ہے اور زکاة تو ویسی فرض ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اس رمضان میں زندہ بھی رکھے اور اس کے آداب کے مطابق ہمیں کام کرنے کی توفیق